गुज़श्ता खुतबा में मैंने आपको नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वलादत और आपकी सीरत के ताल्लुक से कुछ बातें गोशे गुजार किया था। आज उसी का ततिम्मा इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये 30 पारों का कुरान अजीम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नाजिल फरमाया। क्यों नाजिल फरमाया? इसलिए नाजिल फरमाया कि उम्मत मोहम्मदिया के लोग जो मोहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ने वाले हैं, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम लेवा हैं, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह के मानने के दावेदार हैं, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहब्बत में या यूं कहिए इश्क में मोहब्बत का दम भरते हैं, उन लोगों के लिए लाजिम और जरूरी है कि अपनी इस दुनिया की जिंदगी में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके के मुताबिक ही अपनी गमी भी मनाएं और खुशी भी मनाएं। अपनी मनमानी तौर तरीके इख्तियार करना यह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बगावत का नतीजा है। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुला चैलेंज देना है कि हम आपकी शरीयत को काफी नहीं समझते हैं, 30 पारे के कुरान को काफी नहीं समझते हैं, किसी और भी चीज की जरूरत है, वो हमारी अपनी मनचाही जिंदगी है। और इसी की तस्दील, इसी की तब्दील कुरान अजीम करता है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस करते हैं। आइए हम सबसे पहले इस आयत करीमा के तर्जुमे पे गौर करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बयान फरमाता है कि जो शख्स चाहे मर्द हो या औरत, जो शख्स चाहे जिन्न हो, जिन्नों में भी मर्द और औरतें होती हैं, दो ही मखलूक इंसान और जिन्नात शरीयत के मुकल्लफ हैं, बाकी कोई और मखलूक शरीयत का मुकल्लफ नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है कि चाहे जिन्नात मर्द हो या औरतें हो, मर्द ये इंसान मर्द हो या औरतें हो, जो भी इनमें से अल्लाह की इताअत करेगा, अल्लाह की कहा मानेगा, उसकी फरमाबरदारी करेगा और उसके रसूल की फरमाबरदारी करेगा, उसके रसूल की कहा मानेगा, अल्लाह फरमाता है कि ऐसे बंदे और बंदियों के लिए हम ऐसे बागात तैयार कर दिए हैं जन्नत के अंदर जिसके नीचे से नहरें बह रही हैं, बड़े ही आराम और आसाइश की जगह है, दुनिया की एयर कंडीशन से फेल है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बयान फरमाता है हमेशा हमेशा ऐसे मेरे बंदे उस जन्नत के अंदर रहेंगे और यही बहुत बड़ी कामयाबी है। दुनिया के अंदर आपका अरबों खरबों पति हो जाना, बेहतरीन फ्लैट में रहना और अच्छी गाड़ियों से चलना, ये कोई कामयाबी नहीं है। ये तो आपकी 100 साल की जिंदगी ज्यादा से ज्यादा है। कोई बता दे 200 साल से भी ज्यादा कोई जी सकता है क्या? इस जिंदगी के बाद आपको कहां जाना है, यही तो कुरान आपको दावत दे रहा है, यही तो नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको समझाना चाह रहे हैं कि ये 60 साल जिंदगी के बाद, 100 साल जिंदगी के बाद आपको रब्बुल आलमीन के हुजूर पेश होना है, अपनी पूरी जिंदगी का हिसाब व किताब देना है। अगर आपने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक कुरान अजीम को दस्तूर मान करके, आईने जिंदगी मान करके अमल किया है, तो वहां की जिंदगी आपकी कामयाब और कामयाब रहेगी। और अगर आपने मनचाही जिंदगी गुजारी है, रबचाही जिंदगी नहीं गुजारी है, जो तबीयत में आया, शैतान ने जो आपको सुझाया वो आपने किया, तो जिल्लत और रुसवाई आपकी मुकद्दर बन जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस आयत में किसी फिरके, किसी जमात और किसी को मुखातब नहीं किया, बात आम किया कि जो भी आदमी अल्लाह रसूल की इताअत करेगा उसके लिए ये इनामात हैं। आगे की आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा दे रहा है कि जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा, गौर से सुनिए, जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा, उसकी रसूल की नाफरमानी करेगा और उसके रसूल ने और अल्लाह ने जो हदूद मुकर्रर किया है, जो रेड लाइन मुकर्रर कर दिया है, उससे क्रॉस करेगा, उससे आगे बढ़ेगा, तो उसको अल्लाह जहन्नम में दाखिल फरमाएगा।
کیا فرمایا؟ یدخلہ نارا، آگ میں داخل کر دے گا، خالدن فیہا، ہمیشہ ہمیش وہ اس آگ میں جلتا رہے گا، اور اس کے لیے یہ رسوا کن عذاب تیار کر دیا گیا ہے۔ اسلامی بھائیو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ نساء میں دوسری جگہ بیان فرماتا ہے جو اس آیت کی توضیح کرتی ہے، من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدی ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولہ ما تولی ونصلہ جہنم وساءت مصیرا۔ اے دنیا کے تمام انسانوں، اس بات کو اچھی طرح سے جان لو کہ جو شخص، چاہے انسان ہو یا جنات ہو، مرد ہو یا عورت ہو، جو شخص اس کے اوپر ہدایت واضح ہو جانے کے بعد رسول کی نافرمانی کرے، جو شخص اپنے اوپر ہدایت واضح ہو جانے کے بعد، روشن ہو جانے کے بعد رسول کی نافرمانی کرے، من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدی ویتبع غیر سبیل المؤمنین، اور پیروی کرے، ان لوگوں کے راستے پہ چلے جو مومنوں کا راستہ نہیں ہے، اور یا جو لوگ مومن نہیں ہیں، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى۔ اللہ فرماتا ہے جدھر وہ چل رہا ہے ادھر ہی ہم ڈھیل دیں گے، چلتے رہو چلتے رہو چلتے رہو، یہ جہنم کا راستہ ہے، چلتے رہو، منزل تک پہنچو گے۔ وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اللہ خود کہتا ہے کہ نُصْلِهِ جہنم، ہم اس کو جہنم تک پہنچا کے دم لیں گے، اور جہنم یہ برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ نے واضح کر دیا۔ آپ کو اچھی طرح سے یہ بات معلوم ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت میں خوشی منانے کے بھی طریقے بتا دیے گئے ہیں، غم منانے کے بھی طریقے بتا دیے گئے ہیں۔ آپ کو پورے سال کے اندر خوشی منانے کے لیے کتنے دن اللہ نے دیا ہے یہ بھی محمد رسول اللہ نے بتلا دیا ہے، کتنی عیدیں ہیں یہ بھی محمد رسول اللہ نے بتلا دیا ہے۔ وہ عید اور بقرعید ہے، 2 دن ہیں عید کے، یہ سید ایام، جمعہ ہفتے کی عید، اس کے علاوہ اسلام میں کوئی تیسری عید نہیں ہے۔ یہ جو لوگ عید منا رہے ہیں، کس نے ایجاد کیا، کب ایجاد کیا، یہ میں آپ کو گزشتہ جمعہ کے اندر بتا چکا ہوں، ادھر نہیں جانا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید منانے کا طریقہ بھی بتا دیا، کتنی سادگی کے ساتھ آپ عید قربہ مناتے ہیں، عید بقرعید مناتے ہیں، جی کتنی سادگی کے ساتھ آپ عید الفطر مناتے ہیں۔ دنیا کے اندر اتنی سادگی کے ساتھ کوئی بھی قوم یہ تہوار نہیں مناتی۔ کیوں بھائی؟ اللہ رب العالمین کو سادگی پسند ہے، اللہ رب العالمین کو یہ سجدے پسند ہیں، اللہ رب العالمین کو آپ کا اپنے حضور رونا گر گرانا اور شکریہ کے سجدے کرنا یہ اللہ رب العالمین کو پسند ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی طریقہ بتلایا ہے۔ اب موجودہ زمانے کے اندر بہت سارے لوگ شریعت محمدیہ سے ہٹ کر کے الگ طریقے سے اپنی خوشیاں منا رہے ہیں، اور انہوں نے کھلے لفظوں میں چیلنج دے دیا اللہ اور اس کے رسول کو کہ آپ نے جو یہ 3 عیدیں دی ہے، ہمیں ان تینوں عیدوں پہ اکتفا نہیں کرنا ہے، ہمیں اطمینان اور تسلی نہیں ہے، ہمیں تو ہر دن عید ہونا چاہیے۔ ہم کبھی فلاں کی پیدائش کو عید کا دن بنا لیں گے، فلاں ولی کی پیدائش کو عید کا دن بنا لیں گے، فلاں بزرگ کی پیدائش کو عید کی دن بنا لیں گے، ہماری اپنی مرضی چلے گی، نہ اللہ کی چلے گی نہ رسول کی چلے گی۔ یہی تو ظلم ہے، اور یہی تو اسلام سے بغاوت ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے تمام کائنات کے انسانوں کے لیے اگر کوئی اسوہ، کوئی آئیڈیل، کوئی نمونہ بنایا ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہے، صحابہ اکرام کو بنایا ہے۔ آئیے میں آپ کو سناتا ہوں، نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں، کہتے ہیں اے میری امت کے تمام لوگوں، فرقے کو مارو گولی، فرقوں سے نہ اسلام پڑھا ہے، بڑھا ہے، نہ چڑھا ہے، اور نہ اجازت دیتا ہے۔ فرقے کی خاتمے کی
अल्लाह ने और उसके रसूल ने जबरदस्त कोशिश की है। ये इंसानों की गुमराही है कि मुख्तलिफ फिरकों में बढ़ चुके। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उसीकुम बितक़वल्लाह, ऐ अल्लाह के बंदो, ऐ मेरे उम्मत के लोगों, कयामत तक जो पैदा होने वाले हो, मर्द हो या औरतें हो, गौर से ये बात सुन लो। तुमको हम वसीयत कर रहे हैं, नबी फरमा रहे हैं, तुमको हम वसीयत कर रहे हैं अल्लाह से डरने की। किस मामले में? कभी हराम के करीब ना जाओ, कभी अल्लाह की बगावत के करीब ना जाओ, नाफरमानी के करीब ना जाओ, अपनी मनचाही जिंदगी गुजारने की कोशिश न करो, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताई हुए तरीके के खिलाफ न चलो, अल्लाह से डरो इन मामलात में। इसकी वसीयत करता हूं, उसीकुम बितक़वल्लाह वस्समई वत्ताअ, और तुम्हारे ऊपर जो खलीफतुल मुस्लिमीन बना दिए जाएं, अमीरुल मुस्लिमीन बना दिए जाएं, उनकी पैरवी इतना करो जो किताब व सुन्नत के मुताबिक तुम्हारी रहनुमाई कर रहे हैं, तुम उनकी पैरवी करो। अगरचे तुम्हारे ऊपर तुम्हारा बादशाह काला कलौटा हबशी गुलाम ही क्यों ना मुकर्रर कर दिया जाए। नबी कायनात फरमाते हैं कि सुनो, जो तुम में से जिंदा रहेगा वो देखेगा मेरे जाने के बाद, मेरे जाने के बाद वो देखेगा बहुत सारे इख्तिलाफात पैदा हो गए हैं उम्मत के अंदर। खसरा इख्तिलाफन कसीरा, खसरा इख्तिलाफन कसीरा, बहुत सारे इख्तिलाफात पैदा हो गए हैं। जी, ईद मिलादुन नबी मनाए कि न मनाए, और ये तरह तरह के पकवान बना के खिलाएं न खिलाएं, सलसबील पिलाएं न पिलाएं, खबरों को सजाएं न सजाएं, कब्रिस्तान को कुमकुमों से हम धमकाएं न धमकाएं, और जाने घरों को अपने तरह तरह की बिजली के साजो सामान से आरास्ता पैरास्ता कराएं कि न कराएं, तरह तरह के खुराफात पैदा होंगे, रस्म रिवाज लोग अपनाएंगे और इख्तलाफ होगा। अलैकुम बिसुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीन। सुनो मेरे उम्मत के लोगों, सुनो मेरे उम्मत के लोगों, मोहम्मद रसूलुल्लाह खुद फरमाते हैं, तुम्हारे ऊपर हमारी सुन्नतों को मजबूती के साथ थामना पकड़ना वाजिब और जरूरी, और मेरे सहाबा जो हिदायत याफ्ता हैं, नेक हैं, इनकी सुन्नतों को मजबूती के साथ पकड़ना और थामना वाजिब और जरूरी है। तमस्सकू बिहा, नबी फरमाते हैं मजबूती के साथ उसको थाम लो। नवाजिज, नवाजिज कहते हैं ये गोश्त और हड्डी चापने वाले दांत को। नबी फरमाते हैं इस काट खाने वाले दांत से उन सुन्नतों को, सहाबा के रास्ते को मजबूती से थाम लो। अल्लाह अकबर, कैसा लफ्ज नबी ने इस्तेमाल किया जी। अगर उम्मत इस चीज को तस्लीम की होती, मानी होती, तो आज जो गुमराही में नहीं जाती। नबी पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, दूसरी हदीस मौत इमाम मालिक की है, आपने फरमाया तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लू मा तमस्सक्तुम बिहिमा किताबुल्लाहि व सुन्नती। ऐ मेरे उम्मत के लोगों, तुम्हारे दरमियान में दो चीजें छोड़े जा रहा हूं, अल्लाह की किताब, मेरी अपनी सुन्नत हदीस, इससे अमल करते रहोगे, लन तज़िल्लू, कदापि तुम पथ भ्रष्ट नहीं होगे, गुमराह नहीं होगे, हरगिज हरगिज नहीं गुमराह होगे। एक अल्लाह की किताब है, दूसरी मेरी सुन्नत है। उम्मत ने इन्हीं दोनों चीजों को छोड़ करके तो झंडा पकड़ लिया। किसी का झंडा पीला चल रहा है, किसी का झंडा काला चल रहा है, किसी का झंडा नीला चल रहा है, किसी का सतरंगी झंडा चल रहा है। वो उम्मत कहां चली गई? मोहम्मद रसूलुल्लाह की मोहब्बत के दावेदार किसकी शरीयत पे अमल कर रहे हैं? कोई कहता हम सादरी हैं, कोई कहता हम कादरी हैं, कोई कहता हम चिश्ती हैं, कोई कहता अरे सबसे बेहतर है तो फख्र से कहते हम मोहम्मदी हैं, हम सुन्नी हैं, हम मोहम्मदी हैं, फख्र से कहते ये बात तो कितनी अच्छी होती। ये झंडे, कुमकुमे, तरह तरह की चीजें किस चीज की इजाद है? ये तकबीरात, ये नाराबाजियां किस चीज की इजाद है? किसकी ये मुशाबहत है? कभी आपने गौर किया?
نہیں، موقع نہیں ملا غور کرنے کا. غور کیجئے، کسی کی مخالفت نہیں، کسی سے ہماری دشمنی نہیں، اور سارے ہمارے بھائی ہیں. جتنی اس کائنات کے اندر محمد رسول اللہ کی کلمہ پڑھنے والے ہیں سب ہمارے بھائی ہیں، دلی بھائی ہیں، ہماری بانا ہے، دلی رہنا ہے. ہمیں آپ سے کوئی بغض نہیں، کوئی حسد نہیں، کوئی دشمنی نہیں. اللہ کے لیے اپنے نبی کے مقام کو سمجھیے. اللہ کے لیے جس کے لیے میں ملتے ہو اس کی شریعت پہ عمل کیجیے، اس کے بتائے ہوئے طریقے پہ عمل کیجیے. آپ کی دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی، آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی. جی چاہ رہے ہمارے بھائی وطنی بھائی جنم اشٹمی مناتے ہیں، منائے، ان کا اپنا دھرم ہے. آپ کیوں کہتے ہیں کہ ہم بھی منائیں گے اسی طرح سے؟ آپ اپنے رام کی جنم اشٹمی منا رہے ہیں، گنیش کی جنم اشٹمی مناتے، کسی کی تو ہم آپ سے کم تھوڑا ہے، ہم بھی منائیں گے عید میلاد النبی. نہیں، آپ کو کسی کی نقالی نہیں کرنا ہے، آپ کو کسی کی نقالی نہیں کرنا ہے. آپ کو خوشی منانا ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی منانے کا طریقہ بھی دیا ہے. جی اگر یہ چیز ہوتی اچھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا اپنی زندگی میں نہیں مناتے؟ ایک بار تو منا لیتے. چلو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، صحابہ کرام نے تقریباً 30 سال تک حاکم رہے، بادشاہ رہے. جی کس چیز کی کمی تھی؟ نہ دولت کی کمی تھی، نہ کسی اور چیز کی کمی تھی، نہ باس بلے کی کمی تھی، نہ جھنڈیوں کی کمی تھی. چاہتے تو وہ سونے کے اوپر جھنڈیاں بنا کر کے لگا دیتے، گھر گھر پہ چاندی کی جھنڈیاں لگا دیتے، لیکن کبھی ایسا انہوں نے نہیں کیا، کوئی کھانا نہیں کھلایا. جی لوگ دلیل دیتے ہیں کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یادگار ہے. کیا صحابہ اکرام سے زیادہ محبت کرنے والے بن گئے؟ کیا آپ؟ ہم صحابہ اکرام سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے بن گئے؟ اگر ان سے زیادہ بن گئے تو یہی تو اللہ اور رسول سے آگے بڑھنا ہے، اور یہ شریع گمراہی ہے. میرے اسلامی بھائیوں، لوگ کہتے ہیں کہ ابو لہب کو خوشی ہوئی، ابو لہب کو خوشی ہوئی جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. جی اس نے مارے خوشی میں اپنی لونڈی کو صہیبہ کو آزاد کر دیا. چلو بھائی آزاد کر دیا، خوشی کی بات ہے. یہ کون سی خوشی تھی؟ فطری خوشی تھی، جو بھتیجے اور چچے کے درمیان خوشی ہوتی ہے، جو باپ اور بیٹے کے درمیان خوشی ہوتی ہے، بہن بھائی کے درمیان خوشی ہوتی ہے. جی مگر یہی چچا ہے آپ کا ابو لہب. جی جب آپ نے دعوت دیا، کلمہ پڑھا، کیا کتنی تکلیفیں آپ کو دیا، قدم قدم پہ اگر سب سے زیادہ تکلیف دینے والا کوئی ملا تو یہ آپ کا چچا ابو لہب ہے. اور آپ کی چچی، قرآن عظیم نے فرمایا تبت یدا ابی لہب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں. اگر خوشی منانے سے ہی جنت مل جاتی تو ہاتھ کو توڑ رہا ہے اللہ تعالیٰ، اور ان کی بیوی کی مذمت کو بیان کر رہا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ. فطری خوشی سے کچھ نہیں ہوتا، فطری خوشی سے، جذباتی خوشی سے کچھ نہیں ہوتا. میرے بھائیوں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو شریعت دیا. آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں، بالکل مانتے ہیں، لیکن آپ ان کو مانتے ہیں تو ان کی بھی مانیے نا، ان کے سوا کسی کا نہ مانیے. یہی کامیابی کا راز ہے، اور اس کے سوا کسی طرح کی کوئی کامیابی نہیں ہے. میرے بھائیوں، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کل عبادت لم یتعبدها صحابہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تعتبدوها، کہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین جس عبادت کو نہیں کیے ہیں، جس کام کو عبادت سمجھ کے نہیں کیے ہیں، تم وہ کام مت کرو. اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اتبعوا، اے امت محمدیہ کے لوگوں، تم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق چلو، اپنی منمانی طریقے مت بناؤ بھائی، اتباع کرو، بدعت نہ اپناؤ. حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ بدعتی مت بنو، تمہارے اوپر یہی چیز کافی ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے. شریعت مکمل ہو گئی، غم کے معاملات بھی واضح ہو گئے، خوشی کے معاملات بھی واضح ہو گئے. تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی کامل پیروی کرو، اور اس کے علاوہ تم اور کوئی راستہ مت اختیار کرو، تمہارے لیے وہی پرانی چیز کافی ہے. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع دار امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لن یصلح او آخر حاضر الامہ الا بما صلح
بہی اول ہو، اس امت کے آخر کے لوگ اسی چیز پہ عمل کر کے کامیاب ہوں گے، اپنی سدھار کر سکیں گے جس چیز پہ اس امت کے پہلے لوگوں نے عمل کر کے اپنی سدھار کیا۔ وہ اللہ کی کتاب قرآن عظیم ہے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سنت ہے۔ اسی تعلق سے نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخری حدیث پڑھ کر کے خطبہ ختم کرتا ہوں۔ نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ایاکم و ایاکم محدثات الامور، دین میں نئے نئے کام، نئی نئی چیزیں، نئی نئی عبادتیں اپنے مرضی سے گڑ گڑ کر کے پیدا کرنے سے بچو۔ نبی نے کیا فرمایا؟ ایاکم و محدثات الامور، کیوں؟ فإن کل محدثۃ بدعہ، کیونکہ ہر نیا کام جس کو تم ثواب سمجھ کر کرو گے اور ثواب کے لیے تم بناؤ گے وہ گمراہی ہوگی، بدعت ہوگی، اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ اور نبی پاک دوسری حدیث میں فرماتے ہیں کہ ہر گمراہ والا کام، گمراہی والا کام جہنم میں لے جانے والا ہے۔ بات بالکل واضح ہو گئی کہ غم، خوشی، عید وغیرہ وغیرہ سارے طریقے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلا دیا ہے، کچھ چھوڑا نہیں ہے۔ فرمایا نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں نے کوئی ایسی چیز نہیں چھوڑی ہے جو میرے امت کے لوگوں آپ کو اللہ کے قریب کرے، جہنم سے دور کرے، مگر میں نے آپ کو بتا دیا ہے کوئی ایسی چیز نہیں چھوڑی ہے جو جہنم سے آپ کو قریب کرے، اللہ سے دور کرے، مگر میں نے آپ کو اس سے روک دیا ہے۔ بالکل واضح ہے، آپ اس چیز پہ عمل کیجئے، سارے دنیا والے اس چیز پہ عمل کریں، امن و امان قائم ہوگا، آپ کو کھویا ہوا وقار ملے گا، مقام و مرتبہ مل جائے گا، اور کب؟ عزت اور سرخروئی آپ کو جب ہی ملے گی جب آپ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل پیروی کریں گے۔ اللہ